السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لوگ سوال کرتے ہیں کہ جنت میں کوئی عبادت بھی ہوگی کہ نہیں ہوگی. اس زمن میں امام مسلم حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت لاتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اہل جنت جنت میں کھائیں گے پئیں گے, نہ ان کو ناک کی کوئی پرابلم ہوگی, نہ ان کو واش روم وغیرہ کی کوئی حاجت ہوگی, ان کے کھانے کا ہاضمہ ڈکار اور مشک کی طرح پسینہ بہنے سے ہو جائے گا, اور جنتیوں کو ہر سانس کے ساتھ تسبیح اور اللہ کی حمد کرنا سکھایا جائے گا, تو بغیر کسی محنت مشقت کے وہ اللہ کی حمد کیا کریں گے, اور یہی جنت میں عبادت کی ایک فارم ہوگی کہ ذکر کے سوا اور کوئی عبادت نہیں ہوگی. ہاں وہ اور بات ہے کہ کوئی ذوق و شوق سے اللہ کی عبادت کرنا چاہے. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے, دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.